أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت إذا السماء فترت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في كلا بل تكذبون بالدين. صدق الله العظيم. اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ جو دنیا میں بیمار رہا ہے اللہ تعالیٰ سب کو شفائے کاملہ نصیب فرمائے، جو مشکل میں ہیں اللہ تعالیٰ سب کی مشکل کو دور فرمائے، جو پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ سب کی پریشانی کو دور فرمائے، جو بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو حلال رزق عطا فرمائے، جو دنیا میں بے اولاد ہیں اللہ تعالیٰ سب کو نیک صالح اولاد نصیب فرمائے۔ اگر یہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ میری تمام آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے۔ تو اگلی ویڈیو تک دیجئے اجازت، پھر حاضر ہو جاؤں گا انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔